السلام علیکم، یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھیہ سماچار سنیے۔ آج جب پرتی ورش کی بھانتی 5 جون کو وشو پریاورن دیوس منایا جا رہا ہے، وایو پردوشن سنکٹ بھارت میں اپنے ادھکتم استر پر ہے۔ آج وشو پریاورن دیوس کے اوسر پر بھارت کے پاس منانے کے لیے کچھ نہیں ہے، کیونکہ بھارت کے سبھی بڑے نگروں کو بھیشن استر کے وایو پردوشن کا سامنا ہے۔ بھارت وارشک روپ سے وشال امرناتھ یاترا دوارا وشو پریاورن دیوس کے سندیش کی اپیکشا کر رہا ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر کے لیے ہانیکارک سدھ ہونے کے باوجود بھارت وارشک امرناتھ یاترا کے آیوجن پر اڑا ہوا ہے۔ مودی کی امرناتھ گفا کی لاکھوں لوگوں کی یاترا کی انومتی بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر کے لیے ایک پریاورن کا ناش ہے۔ وشو پریاورن دیوس مودی ان چنوتیوں تتھا خطروں کی اپیکشا کر رہا ہے جو بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر کے پریاورن کے لیے ویاپک امرناتھ یاترا کے کارن سمبھو ہے۔ وشال وارشک امرناتھ یاترا بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر میں ایک کرونا سپر اسپریڈر سدھ ہو سکتی ہے، ٹھیک اسی پرکار جس پرکار کمبھ میلا بھارت میں سدھ ہوا۔ سمپورن بھارت میں لاکھوں لوگ پردوشن کے ایک اچ استر کا سامنا کر رہے ہیں۔ بھارت سنسار کے سب سے ادھک پردوشت دیشوں میں سے ایک ہے۔ بھارتیہ راجدھانی دلی وشو کے سب سے ادھک پردوشت نگروں میں سے ایک ہے۔ سوئس استھت آئی کیو ایئر ویژول دل کے شودھ کے انوسار سنسار کے سب سے ادھک پردوشت 30 نگروں میں سے 22 بھارت میں استھت ہیں۔ لینسٹ میں پرکاشت ایک ادھیان کے انوسار بھارت میں وایو پردوشن کے کارن 1.7 ملین پری میچیور مرتی ہوئی۔ گرین پیس ساؤتھ ایشیا 2020 کی رپورٹ کے ایک آکلن کے انوسار گت ورش کیول دلی میں 54,000 ویکتیوں کی وایو سمبد روگوں سے مرتی ہوئی۔